बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बच्चों की शख्सियत साजी में खेल कूद का किरदार मुख्तलिफ मिसालों के ज़रिए वाज़ेह करना चाहता हूँ, ताकि हमारे वालिदैन, असातिज़ा और बच्चे खेल को एक सेहतमंदाना सरगर्मी के तौर पर आगे बढ़ा सके, ज़िंदगी का हिस्सा बना सके। जैसे सांस लेना ज़रूरी है, ऐसे ही खेल कूद बच्चे के लिए एक फितरी अमर है। जब बच्चे माँ की गोद से तरक्की पाकर अपनी ताकत और कुदरत को बरोएकार लाना शुरू कर देते हैं, तो उस वक्त वालिदैन की जिम्मेदारी होती है कि बच्चों को माशरे पर हाकिम इस्लामी खेलों से भी आगाह करना चाहिए, जैसे फुटबॉल, वॉलीबॉल, हॉकी, तीरंदाजी वगैरह वगैरह जैसे खेलों को बच्चे की तबीयत के मुताबिक उनके जहनों में ढालना जरूरी है, ताकि बच्चे बड़े होने के बाद गलत खेलों का आदी न हो और बच्चों के खेलों को आलिम नुमा अफराद के हराम करार देने पर न सिर्फ दलील नहीं है, बल्कि तालीमात इस्लामी बच्चे के खेलों के बहुत ज़्यादा अहमियत की कायल है। प्राइमरी और मिडिल लेवल में बच्चों की सबसे बड़ी सरगर्मी और मशगूलियत खेल है। इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाती है और फिर ज़रूरी काम उसकी जगह ले लेते हैं। बच्चा एक मौजूद जिंदा है और हर मौजूद जिंदा को चाहिए वो फ़आल रहे। खेल में बच्चे के लिए एक किस्म की फ़आलियत और काम भी है। बच्चे का न खेलना उसकी बीमारी और नातवानी की दलील है, और इसको इसलिए मुफक्किरीन फरमाते हैं कि एक सेहतमंद दिमाग एक सेहतमंद जिस्म में मौजूद होता है। इस्लाम ने भी बच्चे की फितरी ज़रूरत की तरफ तवज्जो देते हुए हुक्म दिया है कि उसे आज़ाद छोड़ना चाहिए ताकि वो खेले। इसलिए खेल के मैदान को बगैर छत का स्कूल कहते हैं, क्योंकि सब्र, बर्दाश्त, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट और टीम वर्क स्पिरिट के जज्बात खेल के मैदान से ही नशोनुमा पाते हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बच्चे को 7 साल तक आज़ाद छोड़ दे ताकि वो खेले। एक मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के पास से गुजरे कि जो मिट्टी से खेल रहे थे। आपके बाद असहाब ने उन्हें खेलने से मना किया, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्हें खेलने दो, मिट्टी बच्चों की चरागाह है। खेल बच्चे के लिए एक फितरी वर्जिश है, उससे उनके पट्टे मजबूत होते हैं, उसके फहम और अदराक में बुलंदी नसीब होती है, उसे मजीद ताकत अता होती है। बच्चे के इज्तिमाई जज्बात और एहसासात को बेदारी मिलती है, उसे माशरती जिंदगी गुजारने और जिम्मेदारियों को कबूल करने पर आमादा करती है। बच्चे खेल कूद के दौरान खारिजी दुनिया से आशना होता है, हकाइक समझने लगता है, काम करने का अंदाज सीखता है, खतरात से बचने और एक दूसरे के साथ हमदस्त होकर टीम वर्क के साथ मशक करने और महारत हासिल करने का अंदाजा सीखता है। इज्तिमाई खेल में वो दूसरों के हुकूक का ख्याल रखता है और इज्तिमाई कवानीन की पाबंदी करना सीखता है। विलियम एस्ट्रन के लिखते हैं, खेल सलाहियतों की रुश्द व नमू का एक फितरी जरिया है, यह आइंदा के अमाल के लिए एक इब्तिदाई मशक की मानंद है। एलेक्सी मैक्सिम फरमाते हैं, खेल बच्चों के लिए जहां अदराक की तरफ रास्ता है, वो रास्ता की जिस पर वो जिंदगी गुजारते हैं। खेलने वाला बच्चा उछलने कूदने की जरूरत पूरी करता है, चीजों की ख्वाहिश से और लोगों की नफ्सियात से आशना होता है। खेल बच्चे को आदाब माशरत सिखाने में मदद देता है। बच्चे ने जो कुछ देखा होता है और जो कुछ वो जानता है, उसे खेल में जाहिर करता है। खेल उसके एहसास को मजीद गहरा कर देता है और उसके तस्वुरात को वाज़ेह तर बना देता है। बच्चे घर बनाते हैं, कारखाना तामीर करते हैं, फिजा में परवाज करते हैं, सरहदों की हिफाजत करते हैं और गाड़ी चलाते हैं, जहाज चलाते हैं। रूस के एक मारूफ माहिर उमूर परवरिश फरमाते हैं, खेल में बच्चे जैसा होता है, बड़ा होकर काम में भी वैसा ही होगा। खेलने वाले बच्चे को गौर से देखें कि जो प्रोग्राम उसने अपने लिए बनाया है, उस पर कैसे हकीकत पसंदी से अमल करता है। खेल में बच्चे के एहसासात हकीकी और असली होते हैं, बड़ों को कभी उनसे एतना नहीं रहना चाहिए। इसी खेल के दौरान बच्चे के फितरी और ज़ाती मेलानात जाहिर होते हैं। इसी में उसका इज्तिमाई और इनफरादी किरदार सेहत पजीर होता है और उसके मुस्तकबिल को रोशन करता है। दूसरी तरफ इसमें कोई फनी पहलू भी मौजूद होना चाहिए, जो बच्चे को मुफीद कामों के लिए तशवीक करे और उसे इज्तिमाई और माशरती उमूर की अंजाम दही पर आमादा करे।
کھیلنے کے لیے بہترین چیزیں کھیل کا وہ سامان ہے جو فنی پہلو رکھتا ہے اور نامکمل ہو، جیسے بچے مکمل کرے، مثلا کسی عمارت کے مختلف حصے اور ٹکڑے ہوں، نامکمل تصویریں، سلائی اور کڑھائی کا سامان، اسی طرح سکھلائے اور بنانے کی چیزیں، اور مجموعی طور پر کھیل کا وہ سستا سامان کہ جو بچے کے کام آ سکے اور وہ اسے بناتا رہے، بگاڑے پھر بنائے، اور اس طرح سے اپنے تجربے اور پہچان کو بڑھاتا رہے۔ کھیل کا ایسا سامان بچے کی دماغی صلاحیتوں کو تقویت پہنچاتا ہے اور اسے مفید اجتماعی کاموں کی طرف راغب کرتا ہے اور اسے تعمیری اور پیداواری سرگرمیوں کے لیے ابھارتا ہے، نہ کہ اسے ایک تماشائی اور صارف اور خرچ کرنے والا بناتا ہے۔ بچے کی تعلیم و تربیت اور ہدایت پانے میں کھیلوں کی بڑی مداخلت ہے، لہٰذا مغربی دنیا میں چھوٹے بچوں کو تعلیم و تربیت سے پہلے کھیلوں کو تیار کیا جاتا ہے۔ کھیلوں کو اسکولوں اور کالجوں اور یونیورسٹیوں میں ایک مضمون کی حیثیت سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ کھیلوں کی اہمیت اور عظمت کی دلیل ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اپنے اولاد کو تیر اندازی اور گھوڑا دوڑانے کی مہارت سے آگاہ کرو، جس کا مطلب یہ ہے کہ والدین کو بچوں کے کھیل اور ہنر کی اہمیت دینا چاہیے، لیکن پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تیر اندازی اور گھوڑا دوڑانے کی مہارت کو ہنر اور کھیل سمجھا جاتا تھا، جس کا آج کے مصداق میں کمپیوٹر، لینگویج اور 21ویں صدی کی صلاحیتوں کو بڑھانا ہنر ہے۔ بس کھیلوں کے نام پر رقص، گانا، اریانی، فحاشی اور بے پردہ ڈراموں اور فلموں کا طرز و طریقہ، قتل و غارت گری کے کھیل جو مغربی دنیا میں رائج ہے، وہ اسلام نے سختی سے منع فرمایا ہے۔ لہٰذا مسلمان حضرات کو اپنے بچوں کے لیے پرائمری اسکول میں جانے سے پہلے یا جانے کے بعد اسے کھیلوں اور ہنروں کو سکھانا چاہیے جو ان کی ذہانت و صلاحیت شکوفا ہونے کے ساتھ ان کی سلامتی اور معاشی زندگی کو فروغ دینے میں مدد دے۔ ایسے کھیلوں اور ہنروں سے پرہیز کرنا چاہیے کہ جن سے ان کی قوت شہویہ اور قوت غضبیہ کی تقویت ہوتی ہو، کیونکہ صرف قوت شہویہ اور قوت غضبیہ کی تقویت کرنے سے انسان کی زندگی مفلوج ہو جاتی ہے اور وہ دائرے انسانیت سے نکل کر حیوانیت کے دائرے میں داخل ہو جاتا ہے۔ اور اس دور کے سیونزم کی طرح اگر مسلمانوں کے خون سے نہ کھیلے تو مسلمانوں کے ساتھ ہمدردی نہیں کریں گے۔ آج کی انسانیت پہلے کی نسبت بہت زیادہ فکری پرورش اور باہمی تعاون کی محتاج ہے۔ 21ویں صدی میں انسان رقابت آمیز اعمال اور مزاحمت و حسد کا محتاج نہیں ہے، کیونکہ یہ تو وہ چیزیں ہیں کہ جو کبھی انسان پر غالب آ جاتی ہے اور کبھی وہ ان پر غالب آ جاتا ہے۔ مجموعی طور پر کھیل کو چند قسموں میں تقسیم کیا جاتا ہے، جس کا علم تربیت کرنے والوں کو ہونا لازمی ہے۔ مثلا انفرادی کھیل کہ جس میں بچہ خود اکیلا کھیل سکتا ہے، اجتماعی کھیل کہ جو دوسروں سے مل کر کھیلا جاتا ہے، فکری کھیل جو فہم و ادراک کو تقویت پہنچاتا ہے، ورزشی کھیل جو جسم اور پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے، حملے اور دفاع کا کھیل جس میں کھلاڑی حملہ اور دفاعی اسٹریٹجی سے واقف ہوتی ہے، ایک دوسرے سے تعاون کرنے والا کھیل جس میں دوسروں سے تعاون کی روح کو تقویت پہنچائی جاتی ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ کھیل اور زندگی ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہے، لیکن اس میں توازن ضروری ہے۔ کسی نے کہا ایکسس آف ایوری تھنگ از بیڈ۔ کسی فلاسفر نے کھیل اور تعلیم کے تعلق کو ایک خوبصورت انالوجی سے لنک کیا ہے۔ وہ فرماتا ہے کھیل تعلیم جو ہے ایک خوبصورت چہرہ ہے اور کھیل جو ہے اس چہرے کے اوپر خوبصورت تل ہے۔ اگر اس میں توازن ہو، اگر تل ہی تل ہو تو وہ چہرے کی خوبصورتی میں بگاڑ آئے گا۔ لہٰذا چہرہ کھلا ہونا چاہیے، وسیع ہونا چاہیے اور اس میں صرف ایک کالا تل ہونا چاہیے۔ مولا علیہ السلام فرماتے ہیں جو کھیل کا رسیا ہوگا کامیاب نہیں ہوگا۔ ہمیشہ کھیلتے رہنا بھی ٹھیک نہیں ہے۔ کھیلوں کی اہمیت افادیت کے ساتھ ساتھ کچھ نقائص اور مشکلات بھی ہیں جس سے بچوں کو محفوظ رکھنا ضروری ہے۔ بدقسمتی سے بعض اوقات اجتماعی کھیل کود کے دوران بچوں کا جھگڑا ہو جاتا ہے جو آگے جا کر بڑوں میں سرایت کر جاتا ہے۔ ایسا ہونے سے بچوں میں بگاڑ پیدا ہوتی ہے۔ لڑائی کے دوران ہر ماں باپ تعصب اور تنگ نظری کی بنیاد پر اپنے بچوں کا دفاع کرنے لگ جاتے ہیں۔ اس طرح سے بچے بیجا تعصب اور حق کشی کا عملی سبق اپنے ماں باپ سے لیتے ہیں اور کل کے معاشرے میں اسی سے کام لے کر معاشرے کو بگاڑ دیتے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم تمام مربی، تمام تربیت کرنے والے والدین و اساتذہ
کھیل کود کی اہمیت اور افادیت کو سمجھے، اس میں توازن لائیں اور اپنے بچوں کی جسمانی، ذہنی اور روحانی نشو و نما کی خاطر مثبت کھیل کود کا اہتمام کرتے ہوئے ایک صحت مند گھر، ایک صحت مند معاشرہ کی تعمیر میں اپنا کردار ادا کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔